اگر انسانوں میں انسانوں میں اگر اتحاد پیدا ہو سکتا ہے وہ صرف دین و مذہب کی بنیاد پر پیدا ہو سکتا ہے کہ وہ اختیاری ہے انسان کی. وطن آدمی اپنے اختیار میں نہیں ہے کہ وطن ہر انسان اپنے وطن کو تبدیل کر لے, اپنی نسل کو تبدیل کرنے پر ہر انسان قادر نہیں, اپنی مادری زبان کو انسان بدلنے پر قادر نہیں, لیکن اپنے دین و مذہب کو بدلنے پر قادر ہے. اب مسئلہ یہ رہ جاتا ہے کہ جو دین و مذہب اس کے نزدیک حق ہے اس کو وہ اختیار کر سکتا ہے. اگر سارے لوگ اس دین و مذہب کو مان لیں تو سارے مسلمانوں میں اتحاد ہو جائے. تو اتحاد اگر ہو سکتا ہے انسانوں کے درمیان تو صرف دین و مذہب کی بنیاد پر ہو سکتا ہے. اب دین و مذہب کی بنیاد پر کیسے ہو؟ اگر اللہ کی جو اس کائنات کا خالق و مالک ہے اور تمام انسانوں کا خالق و مالک ہے اگر اس کی بات پر سب متفق ہو جائیں گے تو سارے کے سارے انسان متحد ہو جائیں جو اس اور ساری انسانی برادری ایک ہی برادری رہے گی. چنانچہ جب حضرات آدم علیہ السلام اس دنیا میں آئے ہیں اور ان کے اولاد پھیلی ہے سارے انسان ایک ہی برادری تھے, کیونکہ سب ایک ہی اللہ کے ماننے والے اور اس کے بھیجے ہوئے رسولوں کے ماننے والے اس کے تعلیمات کو ماننے والے تھے. پھر اتحاد کو ختم کیا کہ کفر آنے لگا, شرک آ گیا, تو اسلامی انسانی برادری کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا. تو تقسیم جو کیا انسانی برادری کو کفر اور شرک نے کیا, مذہب سے اللہ کے لائے ہوئے دین سے ہٹ کر جب انسان اپنا نظام بنانے لگا تو وہ انسانی برادری سے الگ ہو گیا اور اسلام انسانی برادری میں دو ملتیں بن گئیں, دو قومیں بن گئیں. تو ہم اسلام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے کہنے والے اور ماننے والے ہیں. ہمارا دین دوسرے لوگوں سے, دوسری قوموں سے, دوسری ملتوں سے الگ ہے. ہماری معاشرت, ہماری ثقافت, ہماری تاریخ, ہمارے نظریات, ہماری سوچ سب تابع ہے قرآن و سنت کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کے. لہذا ہم اپنے مذہب سے قطع نظر کر کے کسی ایسی برادری میں شامل نہیں ہو سکتے جس کے ہاں مذہب کی کوئی قدر و قیمت نہیں, یہ قرآن و سنت کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. تو قائد اعظم محمد علی جناح نے برحق طور پر یہ مطالبہ کیا کہ ہم ایک الگ ملت ہیں, ہماری ثقافت الگ ہے, ہماری تاریخ الگ ہے, ہماری روایات الگ ہے ہندو قوم سے اور دوسری اقوام سے, ہماری ہر چیز الگ ہے. لہذا جب ہم ایک الگ ملت ہیں, ایک الگ قوم ہیں, تو ہمارا وطن بھی الگ ہونا چاہیے. اور وطنی قومیت پر ہم ناراضی نہیں ہیں. خود علامہ اقبال نے وطنی قومیت کی نفی اس طریقے سے کی اور انہوں نے کہا ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے, ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے, جو پیرہن اس کا ہے وہ ملت کا کفن ہے. صحیح. اگر وطنی قومیت کو لے لیا جائے تو ملت بڑھ جائے گی. صحیح. ملت پوری دنیا میں اس وقت ملت اسلامیہ پھیلی ہوئی ہے. اس وقت مسلمانوں کی کچھ عرصے پہلے تک کے اعداد و شمار تو یہ تھے کہ پوری دنیا کی آبادی کا پانچواں حصہ ہے مسلمان, لیکن تازہ ترین جو اعداد و شمار سامنے آئے ہیں ان میں یہ بتایا گیا ہے کہ مسلمانوں کی تعداد چوتھائی ہے. اس کا مطلب ہے کہ دنیا کے ہر چوتھا آدمی مسلمان ہے. یہ ایک ملت اسلامیہ پیروئے ہوئے ہیں, ملت اسلامیہ کے سلسلے میں پیروئے ہوئے ہیں سارے مسلمان, چاہے وہ افریقہ میں رہتے ہوں, آسٹریلیا میں ہوں, یورپ میں ہوں, امریکہ میں ہوں, ایشیا کے بھی کسی ملک میں ہوں, مشرق میں ہوں, مغرب میں ہوں, کوئی بھی زبان بولنے والے ہوں, کسی بھی رنگت کے لوگ ہوں, کسی بھی نسل کے لوگ ہوں, کسی بھی وطن کے لوگ ہوں, یہ سب ایک لڑی میں پرے ہوئے ہیں اور ایک ہی برادری ہے. انما المؤمنون اخوہ, چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تمام مسلمان بھی ایک جسم واحد کی طرف ہیں.
اگر کسی ایک عضو میں اور جسم کا کسی ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم انسان کا بیتاب ہو جاتا ہے اور اس کی نیند اڑ جاتی ہے. یہی حال عالم اسلام کا ہے, اور ہونا چاہیے کہ دنیا کے کسی بھی حصے میں مسلمانوں کو کوئی غضب پہنچے تو پوری دنیا کے مسلمان اس پر فکر مند ہوں اور اس کو اس نقصان کی تلافی کی کوشش کریں. تو یہ اس دو الگ قومیتیں ہیں. اس قومیت کی بنیاد پر پاکستان کو کا مطالبہ کیا گیا کہ ہندوستان کے اندر جہاں جہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے وہاں ان کی حکومت ہونی چاہیے, اور اس کا نام پاکستان تجویز کیا گیا. پاکستان کا لفظ ہی یہ بتا رہا تھا کہ ایک یہ ملک ایسا ہوگا جو فسق و فجور سے, اللہ کی نافرمانی سے, ظلم اور جہالت سے پاک ہوگا. پاکستان چنانچہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب سے پوچھا گیا کہ پاکستان کا دستور کیا ہوگا, تو اس موقع پر انہوں نے کہا کہ پاکستان کا دستور تو بنا بنایا نازل ہو چکا ہے آج سے 1400 سال پہلے تقریباً, وہ قرآن ہے, وہ ہمارا دستور ہے, وہ ہمارا دستور ہوگا. اور آپ نے کہا کہ میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ نے تحریک پاکستان میں سرگرم حصہ لیا, بلا شبہ بہت سرگرم حصہ لیا, بڑی طویل جدوجہد فرمائی اور بہت سی سطحوں پر انہوں نے یہ خدمت انجام دی. کہ ہمارے بچپن اور لڑکپن کا زمانہ تھا, جب پاکستان بنا ہے تو میری عمر کا 12 سال چل رہا تھا. خود ہم اس تحریک میں بچے شریک تھے, اور میں دار العلوم دیوبند میں قرآن کریم حفظ کرتا تھا اس زمانے میں. تو ہم ہر جمعہ کی نماز کے بعد جلوس نکالتے تھے, اور ہم نے بچہ مسلم لیگ بنائی تھی. اس میں اس وقت پاکستان کی جب تحریک چل رہی تھی تقریباً 11 سال تھا میری عمر کا. ہمارے بڑے بھائی جناب ولی راضی صاحب مجھ سے 2 سال بڑے تھے, ان سے بڑے بھائی رضی صاحب ان سے 2 سال بڑے تھے, ان سے 2 سال بڑے ہمارے بھائی جان جناب زکی کیفی مرحوم جو مشہور شاعر جی رہے ہیں وہ تھے. ہم سب بھائی اپنے اپنی سطح کی عمروں کے حساب سے جو خدمت تحریک پاکستان میں انجام دے سکتے تھے اس میں لگے ہوئے تھے. ہم نے بچوں نے بچہ مسلم لیگ بنائی تھی, تقریباً 600 بچے دیوبند کے اس کا رکن تھے. ہر جمعہ کی نماز کے بعد ہم جلوس نکالتے تھے, اور اس میں ہمارے نعرے کیا ہوتے تھے, لے کے رہیں گے پاکستان, دینا پڑے گا پاکستان, بٹ کے رہے گا ہندوستان, بن کے رہے گا پاکستان, اپنا سر کٹائیں گے پاکستان بنائیں گے, سینے پہ گولی کھائیں گے پاکستان بنائیں گے, خون کے ندیاں بہائیں گے پاکستان بنائیں گے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اور مسلم مسلم بھائی بھائی. اور یہ مسلم مسلم بھائی بھائی کا نعرہ جو ہوتا تھا وہ کانگریس کے اس نعرے کا جواب ہوتا تھا جس میں وہ کہتے تھے کہ ہندو مسلم بھائی بھائی. تو قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمیں یہ نعرہ دیا تھا کہ نہیں, ہندو مسلم بھائی بھائی نہیں ہے. اگر مجھے ہندو مسلم بھائی بھائی ہوتے تو میں نے پاکستان کی کیا ضرورت تھی, مسلم ایک الگ بھائی برادری ہے. چنانچہ ہمارا نعرہ ہوتا تھا مسلم مسلم بھائی بھائی. یہ سارے سب کچھ کیا تھے؟ یہ اسلامی دستور اسلامی نظام کے لیے تھے. قائد اعظم کی ایک تقریر نہیں, جگہ جگہ انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ ہم پاکستان کو الگ اس واسطے لینا چاہتے ہیں کہ مسلمان تاکہ اپنی سیاست, اپنی معیشت, اپنی معاشرت اور اپنی ثقافت کو, اپنے نظام تعلیم کو, نظام انصاف کو, نظام عدل کو اپنے دینی طریقے سے, اپنے اسلام کے طریقے سے نافذ کر سکیں. اس واسطے یہ بات جو کہی جا رہی ہے کہ آپ نے کیا فرمایا کہ کیا لوگ آج کل کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے یہ عرض کیا تھا کہ بعض دانشور اس سوچ کو عام کر رہے ہیں کہ پاکستان کا مقصد نفاذ اسلام نہیں تھا. اول تو ان دانشور صاحبان سے پوچھا جائے کہ ان کی عمریں کیا ہیں,
انہوں نے تحریک پاکستان, ان میں سے کتنوں نے تحریک پاکستان اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے؟ یہ بات یا تو وہ کہہ سکتا ہے جس نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ رکھی ہو اور تحریک پاکستان سے بالکل بے خبر ہو, یا تو وہ شخص کہہ سکتا ہے, یا پھر وہ منافق ہوگا.